بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سورة الفاتحة مكية، اس میں 7 آیات اور 1 رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ، اللہ کے نام سے، الرحمن جو بے حد رحم والا، الرحیم نہایت مہربان ہے. الحمد سب تعریف للہ اللہ کے لیے ہے، ربی جو پالنے والا ہے، العالمین سارے جہانوں کا، الرحمن بے حد رحم والا، الرحیم نہایت مہربان ہے، مالکی مالک ہے، یوم الدین بدلے کے دن کا، ایاکا صرف تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور صرف تجھ سے ہی، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں، اہدنا چلا ہمیں، صراط المستقیم سیدھے راستے پر، صراط الذین ان لوگوں کے راستے پر، یعنی ہمیں کون سے راستے پر چلا، ان لوگوں کے راستے پر، انعمتہ تو نے انعام کیا، علیہم جن پر، غیر المغضوبی نہ غصہ کیا گیا، علیہم جن پر، ولا الضالین اور نہ وہ گمراہ ہیں.